سامعین اکرام، ابھی آپ کے سامنے انجمن سرفروشان اسلام پاکستان کے مرکزی صدر جناب محمد عارف میمن اپنے ایمان افروز خیرات کا اظہار فرما رہے تھے۔ آئیے اس آواز کو سنتے ہیں، سرپرست بانی انجمن سرفروشان اسلام قبلہ ریاض احمد گوہر شاہی دامت برکات العالیہ کو دعوت خطاب دوں گا، تشریف لائیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، تیرا شاہی میرا شاہی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیز ساتھیوں، السلام علیکم۔ اس محلے میں آنا ہمارا مقصد کوئی سیاست نہیں ہے، کسی کی مخالفت نہیں ہے، کوئی فتنہ نہیں ہے، کوئی حکومت پر نکتہ چینی نہیں ہے۔ ہر گھر میں، ہر محلے میں، ہر شہر میں اہل دل ہوتے ہیں، ان اہل دلوں کو نکالنا ہمارا مقصد ہے اور دلوں کی آواز دلوں تک پہنچانا مقصود ہے۔ حضور پاک کے زمانے میں دو طرح کا علم تھا، ایک زبان والوں کے لیے اور ایک دل والوں کے لیے۔ زبان والے علم کو ظاہری علم بولتے ہیں اور دل والے علم کو باطنی علم بولتے ہیں۔ آپ کے زمانے میں جن لوگوں نے صرف زہر پہ قناعت کری، انہی میں کوئی خوارج ہوئے اور کوئی منافق ہوئے، اور جن لوگوں نے وہ دل والا بھی علم حاصل کیا، وہ تو ایک صحابی یا رسول اللہ کہلائے اور ولیوں سے بھی اعلیٰ مقام حاصل کر کے چلے گئے۔ آج علم زہر کی انتہا ہو گئی، جب انتہا ہو گئی وہ لوگ خوارج منافق ہو گئے تھے اور یہ لوگ 72 فرقوں میں تقسیم ہو گئے۔ اب ضرورت اس بات کی ہے کہ جس علم سے وہ صحابی یا رسول اللہ کہلائے تھے، وہ علم آج کے نوجوانوں کے دلوں میں بھی ہونا چاہیے۔ وہ علم کتابوں میں نہیں ملتا، حدیث شریف میں نہیں ملتا، مسجدوں میں نہیں ملتا، قرآن مجید میں صرف اس کا اشارہ ہے کہ خضر علیہ السلام کو علم لدنی تھا۔ وہ علم تو نہیں ہے، اشارہ ہے اس کا۔ حدیث شریف قرآن مجید کے تشریحات ہیں، حدیث شریف میں بھی اشارے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مجھے حضور پاک سے دو علم حاصل ہوئے، ایک تو میں بتا دیا، اگر دوسرا بتاؤں تو تم مجھے قتل کر دو۔ اس کا مطلب ہے وہ حدیث شریف میں بھی نہیں ہے۔ اور ایک اور واقعہ ہے، ایک دفعہ مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ بازار سے گزر رہے تھے، لوگ بعد کھڑے ہو گئے۔ اس وقت جو بھی عالم ہوتا تھا عالم حق ہی ہوتا تھا، لوگ ان کی تعظیم کرتے، لیکن ایک آدمی پھٹے پرانے کپڑے پہنے ہوئے ایک کونے پہ کھڑا اکڑا ہوا تھا۔ آپ نے اس کو گھورا کہ باقی تعظیم کر رہے ہیں اور اس کی حالت کیا ہے اور یہ اکڑا ہوا ہے، اس کو گھورا اور چلے گئے۔ اس آدمی کو بھی غصہ آ گیا کہ ٹھیک ہے، لوگ تمہاری تعظیم کر رہے ہیں اور میں بھی اپنی تعظیم تم سے کرانی ہے۔ مولانا صاحب اپنے مکتب میں چلے گئے، پیچھے پیچھے وہ شخص بھی چلا گیا۔ جب گیا تو وہ بیٹھے ہوئے تھے، کچھ مطالعہ کر رہے تھے۔ اس نے سلام کیا اور کتابوں کو دیکھا تو پوچھتا ہے این چیز، تو وہ برہم ہو کے کہتے ہیں کہ این آن علم اس کے تو نمی دانی، وہ علم ہے کہ جس کو تو نہیں جانتا۔ اس نے ان کے پیٹ پہ نظر ڈالی، ان کو بیت الخلاء کی حاجت ہو گئی، وہ چلے گئے لیٹرین میں۔ اس نے وہ کتابیں اٹھائیں اور پانی کے حوض میں پھینک دی۔ جب وہ واپس آئے تو دیکھا کتابیں نہیں ہیں، تو پوچھنے لگے میرے یہاں کتابیں تھیں کدھر گئیں؟ اس آدمی نے کہا میں تو وہ پانی کے حوض میں ڈال دی، تو نے تو بڑا ظلم کیا،
میرے بڑے قیمتی نسخے تھے کاغذی، بڑے دور دور سے میں نے حاصل کیے تھے، وہ تو سارے ختم ہو گئے ہوں گے۔ انہوں نے کہا ناراض کیوں ہوتے ہو، میں ابھی نکالتا ہوں۔ جب پانی سے نکالی تو وہ اسی طرح خشک تھی۔ اب مولانا صاحب پوچھتے ہیں کہ یہ چیز، تو وہ کہتا ہے یہ آئے علم اس کے تو نہ میدانی ہے، کہ یہ وہ علم ہے جس کو تم نہیں جانتے۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ وہ علم باطنی تھا، کیونکہ حدیث ہی بھی مولانا صاحب جانتے تھے، قرآن مجید بھی جانتے تھے، تو پھر وہ کوئی اور علم تھا جس کے متعلق کہا تھا کہ یہ وہ علم ہے جس کو تم نہیں جانتے۔